देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। फ़ौज की नई डिमांड जो है वो किस नौयत की है? इस्टेब्लिशमेंट की इमरान खान को कैसी धमकियाँ दी गई? इमरान खान का ट्वीट, सारा बयानिया दफन। साद रफ़ीक और राना सनाउल्लाह साहब की दौड़ें किस नौयत की हैं? मखसूस नशिस्तों का केस जो है वो फिर से मुलतवी हो गया। इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करते हुए थोड़ा सा आपको माजी में लेके चलते हैं। चंद दिन पहले की बात है, भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग हुई पहलगाम के वाक़ये को वजह बना के। भारत को ये क्रेडिट जाता है कि उसने जब पाकिस्तान के ऊपर हमला किया तो जो पाकिस्तान के अंदर फसाद था, फतूर था, ज़हन ख़राब थे, अनापरस्ती थी, ज़िद थी, जुल्म था, जबर था, सारी चीज़ें हमें देखने को मिल रही थी। वहीं पे भारतीय हमले के बाद पूरी कौम जो थी वो यकजा हो गई। वो तमाम दुख, दर्द, जुल्म, सितम भूल गए और अपनी पाक फ़ौज के शाना बशाना खड़े हुए, और खड़ा होना चाहिए था। ये इस बात का तकाजा है कि जब भी मुल्क, कौम और मज़हब के ऊपर बात आए तो अपनी फोर्सेस का साथ दो, वो चाहे जैसे कैसे भी हों। पहली तो बात है वो हैं ही अच्छे। मगर वहीं पे जब आप लोगों ने फिर से ट्रायल तेज़ कर दिए, तोशाखाना केस आ गया, तोशाखाना 2, अलकादर ट्रस्ट, मखसूस नशिस्तों का केस, फिर ऊपर से आपने ऐसी डिमांड्स और चीज़ें जो हैं वो सामने लेके आ गए जिसके पेश नज़र इमरान खान साहब को ट्वीट करना पड़ी। और उस ट्वीट के अंदर और जेल से भेजा गया बयान जो था वो ये था कि आपने जब फील्ड मार्शल बना दिया सैयद आसिम मुनीर साहब को, तो उसके ऊपर उन्होंने कहा कि ये बादशाहत है, तो इनको बादशाही बना देते। फील्ड मार्शल तो बड़ी छोटी चीज़ है। तो अब फिर से जब पकड़ दकड़ चीज़ें सारा कुछ होना शुरू हुआ है तो ये जो कौम मुत्तहिद हुई थी ये फिर से बिखर जाएगी, निखर जाएगी, और तनकीद का सिलसिला फिर से शुरू हो जाएगा और फिर वहीं पे आके खड़े होंगे। ये ज़िद है, ये अना है, और ये जंग सिर्फ दो अफराद के दरमियान है। एक पाक फ़ौज के इदारे के सरबराह हैं आसिम मुनीर साहब और दूसरी तरफ है इमरान खान साहब। दोनों ने माजी के अंदर और हाल में बेशुमार गलतियां की हैं। हार मानने को कोई भी तैयार नहीं है। अब इसमें नुक्ता क्या है? देखें, नवाज शरीफ साहब जेल में गए, जरदारी साहब गए, और लोग जाते रहे माजी में। इस वक्त भी इमरान खान जेल में है, तो फ़र्क क्या है? जब नवाज शरीफ साहब जेल में थे तो उनका बयानिया ख़त्म हो चुका था, अवाम साथ छोड़ चुके थे। नवाज शरीफ कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। पीछे मुड़ के देखा तो कोई नहीं था, बल्कि सगा भाई एयरपोर्ट पे नहीं पहुंच सका था जब लंदन से लाहौर के एयरपोर्ट के ऊपर उतरे थे। तो अब इमरान खान साहब में और उन लोगों में और उन हालात में और इन हालात में वाज़ह फ़र्क क्या है? तारीख़ में पाकिस्तान की ये पहली बार हुआ कि इमरान खान जो हैं वो इसलिए डटे हैं, वो इसलिए डील नहीं कर रहे, वो इसलिए झुके नहीं, बिके नहीं, बीमार नहीं हुए, प्लेटलेट्स कम नहीं हुए, हार्ट की प्रॉब्लम नहीं हुई, बैक को मसला नहीं हुआ, कुछ भी ना हुआ, कि उनके साथ अवाम की ताकत शामिल थी। और अवाम की ताकत फ़ौज के साथ हो, किसी एक जर्नैल के साथ हो, किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ, हुकूमत या किसी सियासी शख्सियत के साथ, वही वक्त का सिकंदर ठहरता है। और अब इमरान खान के साथ जो है वो पहली दफ़ा जेल में होने के बावजूद अवाम साथ हैं, इलेक्शन में तमाम चीज़ें छिन जाने के बावजूद सपोर्ट करते हैं। और ये वो बात है जो इमरान खान को हौसला देती है। और फिर इमरान खान ये कहने के ऊपर मजबूर हो जाते हैं कि ये फील्ड मार्शल का ओहदा बादशाह है। और मैं सरप्राइज़ हुआ था जब ये बात इमरान खान साहब ने कही। मुझे लगा था कि शायद ये जंग के हालात पैदा हुए हैं, चीज़ें हैं, कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं, कोई डील होगी, कोई बंदे बाहर आएंगे, कोई चीज़ें हो जाएंगी, लेकिन नहीं, लावा पका हुआ है, उसी तरह से चीज़ें मौजूद हैं। और उन्हें ये बिल्कुल सख्ती से इस बात का इल्म है कि जिन्होंने मुझे जेल में डाला था वो किसी सूरत मुझे नहीं निकालेंगे। अगर मैं निकला तो अल्लाह की मर्ज़ी, मंशा, और फिर अवाम की ताकत से मैं बाहर आऊँगा। अब फिर से अगर ट्रोलिंग शुरू हो जाएगी, जैसे इमरान खान साहब ने ट्वीट किया, बयान दिया, सारी चीज़ें सामने आई, और जब अलीमा खान साहिबा ये बता रही थी कि इमरान खान साहब ने बादशाहत की बात की, तो ये आप वीडियो क्लिप देखें, उसमें गोर खान के तोते उड़ गए। उनके ओंठों को क्या हो गया, उनके चेहरे के ऊपर सलवटें पड़ गईं, माथा घूम गया, सर चकरा गया। और आप देखें कि उन्हें लगा कि ये बात गलत कह रही है। नो डाउट कि मफाहमत की पॉलिसी होनी चाहिए, लेकिन यहाँ मफाहमत कैसे होगी? ये तो आग और पानी वाली सूरत हाल है। तो लिहाजा जिस जंग ने हमें एक हफ्ते के लिए, चंद दिनों के लिए यकजा किया था, वो यगानत जो है वो फिर से टूटती हुई दिखाई दे रही है, और बात जो है वो कहीं और जा रही है। अब आ जाएं, इसके ऊपर मैं बड़ी कम्प्रिहेंसिव बात करूँगा। जितनी बातें माजी के अंदर मैंने छोटे छोटे टोटों के अंदर बयान की थी, मैं आप उस तमाम चीज़ को सामने रख के करूँगा, चूँकि हमारे जहन ना ब्रेन वॉश हुए हुए हैं। वो कैसे है?
اب دیکھیے ایک مثال آپ کو دیتا ہوں، فیلڈ مارشل آپ بن کے وچ از گڈ، مبارکباد کے مستحق ہیں اور ملے ہیں دنیا میں لوگوں کو عہدے، ہم نے جنگ جیتی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. مگر اب آپ فیصل وارڈا جو پاک فوج کے ترجمان ہیں ایک طرح سے واضح لفظوں میں، فوج کی ایک نئی ڈیمانڈ کیسی ہے؟ میں پہلے آپ کے سامنے یہ چھوٹی سی 2 لائنیں پڑھتا ہوں اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر آتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اور اب دیکھیں، اب ڈیولپمنٹ کی نہیں ڈیفنس کی بات کرنا ہوگی، ڈیفنس بجٹ 3 گنا بڑھانا ہوگا. فیصل وارڈا یہ کہہ رہے ہیں. پوری بات کیا کہتے ہیں کہ ہمیں دفاعی بجٹ بڑھانا پڑے گا، فوج کی تنخواہوں کو 2 گنا کرنا پڑے گا، مراعات بڑھانا پڑیں گی، اپنے شاہی خرچے ترقیاتی منصوبے روکنا پڑیں گے، سب کو ساتھ کھڑا ہونا ہوگا، دل بڑا کرنا ہوگا. فیصل وارڈا کا سینٹ میں مطالبہ، دل بڑا کرنا ہوگا تو پھر آپ نے بے گناہ عمران خان کو جیل میں کیوں رکھا ہے؟ دل بڑا کریں، اس کو باہر نکالیں. تنخواہیں کیوں بڑھانی پڑیں گی؟ میں بھی چاہتا ہوں عام فوجی کی تنخواہ بڑھے، اسے کوئی کھانے پینے کی، اس کی فیملی کو، خاندان کو فکر نہ ہو. کاش یہ ملک ترقی یافتہ ہو تو اس پورے ملک کے اندر جس شخص کی، جن اشخاص کی، جس ادارے کے لوگوں کی جو تپتی دھوپ میں گن 20 کلو کی اٹھا کے نا ملک، قوم اور مذہب کے لیے لڑتے ہیں، ان کی تنخواہ سب سے اچھی ہونی چاہیے. میں اس بات کو مانتا ہوں. اور پھر عام فوجی جیسا تو ہے ہی کوئی نہیں ہے، ان کی تو مثال ہی کوئی نہیں ہے. انہیں تو وہ اجرت ملنی چاہیے جو کسی پرائم منسٹر کی اتنی تنخواہ نہ ہو. مگر آپ نے ڈیمانڈ کیوں کی؟ آپ دیکھیں، دفاعی بجٹ کیوں بڑھائیں؟ پہلے سے دفاعی بجٹ کیا تھوڑا نہیں ہے؟ فوج کی تنخواہ دگنی کرنی پڑیں گی، کیا آپ ڈیمانڈ کر کے بڑھائیں گے؟ مرحات بڑھانی پڑیں گی، کیا اس سے پہلے تھوڑی مرحات ہیں؟ پلاٹوں سے لے کے ساری چیزیں. پھر آپ کہتے ہیں کہ شاہی خرچے کم کریں اور ترقیاتی منصوبے روکنے پڑیں گے. بھائی کیوں؟ ڈیم نہیں بننے چاہیے؟ لوگوں کا فری علاج نہیں ہونا چاہیے؟ اسپتال کی ڈیولپمنٹ نہیں ہونی چاہیے؟ سڑکیں ٹوٹی، زراعت، ان سب کے اوپر کام نہیں ہونا چاہیے؟ کیا ایک ہی ادارے کو اوپر لے کے جائیں؟ آپ جنگ کیا ہوئی؟ آپ اپنے آپ کو افلاطون سمجھ بیٹھے. کیا آپ عوام کے بغیر اور اس ملک کے بغیر اور اس ریاست کے بغیر کچھ ہیں؟ وہ ہے تو سارے لوگ ہیں نا. پھر یہ جو ہمارے ذہنوں میں چیز بنی پڑی ہے، میں گریٹ برٹن کی مثال دیتا ہوں. آئے روز آرمی چیف، فیلڈ مارشل بن کے آرمی چیف نے یہ کہہ دیا ملک کی معیشت ٹھیک کر دی، فلاں چیزیں کہہ دی. اس انگلینڈ کے اندر نا 2 سال پہلے سیلاب آیا، بلکہ 2.5 سال پہلے. فوجی جو تھے وہ مدد کرنے کے لیے، گریٹ برٹن کی برٹش آرمی جو تھی وہ وردی میں آ گئی. یہاں کے اپوزیشن لیڈر جیمی کوربن نے، جو لیبر پارٹی کے تھے، انہوں نے ٹویٹ کیا، میڈیا سے بات کی، پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کے بات کی کہ ان کو کس نے اجازت دی کہ یہ وردیاں پہن کے عوام کے سامنے آ جائیں. یہ کووڈ کے حالات ہوئے، وہ کچھ سروے کرنے آئے اور لوگوں کو بتانے آئے، تو لوگوں نے، عوام نے سڑکوں کے اوپر کھڑے کر کے برٹش آرمی کے فوجیوں کو پوچھا وردی پہن کے یہاں کیا کر رہے ہو؟ آپ کا کام سرحدوں کے اوپر ہے، یہاں پہ نہیں ہے. پھر ہم کہتے ہیں جی کہ بڑا احسان کرتے ہیں، ہم رات کو سوتے ہیں وہ جاگتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی جان، کیا آپ کے پڑوسی ملک جو بھارت ہے اس کی فوج رات کو نہیں جاگتی؟ اس کے عوام رات کو نہیں سوتے؟ کیا اپنے وہ ملک، قوم اور مذہب کا تحفظ نہیں کرتے؟ کیا یہ یہودی، عیسائی، نن بلیور، چائنا سمیت پوری دنیا میں خلفائے راشدین کے دور سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے لے کے 313 جو تھے وہ لشکر جو تھا، غزوہ بدر، غزوہ جنگ، غزوہ عہد، دیکھیں ہمارے نبی نے لیڈ کی ہیں جنگوں کو. کیا وہ اپنے مذہب کے لیے اور اپنے قوم کے لیے اور اپنے خطے کے لیے نہیں لڑتے تھے اس وقت؟ کیا اس دور میں گریٹ برٹن کے جو عیسائی اور باقی جو یہودی ہیں، کیا وہ اپنے ملک، قوم اور مذہب کے لیے نہیں لڑتے؟ کیا وہ احسان کرتے ہیں؟ کیا وہ عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے تنخواہ نہیں لیتے؟ او بھائی، ان کی نوکری ہے، ان کا کام ہے. لیکن پوری دنیا کو چھوڑ دیجئے، صرف مسلمانوں کی بات کریں تو مسلمان کے پاس کیا ہے؟ نوکری بھی ہے، ذمہ داری بھی ہے، فرض عین بھی ہے، اور اس کے بعد یہ جو میں بات کرنے لگا ہوں، یہ پوری دنیا میں کسی اور کے پاس نہیں ہے. پیغمبروں کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے جو لوگ جہاد کرتے ہوئے ملک، قوم اور مذہب کی خاطر اچھی نیت، ارادے، سوچ رکھتے ہوئے شہید ہو جائیں، مر جائیں، وہ زندہ ہیں اور تمہیں اس کا شعور نہیں، اور انہیں بغیر غسل دیے جوتے بھی نہیں اتارنے، قبر میں ان کی وہ دفن کر دو اور وہ یقیناً جنتی ٹھہریں گے. اس سے بڑا ریوارڈ کیا چاہیے؟ پھر آپ کیوں ایک جنگ کو وجہ بنا کے فیلڈ مارشل بننے سے لے کے آپ کہتے ہو تنخواہیں بڑھاؤ، دفاعی بجٹ بڑھاؤ؟ بھائی جان، اسی دفاعی بجٹ کو نہ بڑھانے کی وجہ سے جب ڈار صاحب نے انکار کیا تھا تو میاں صاحب کی تو حکومت گئی تھی. آپ ہر بار دفاعی بجٹ بڑھانا چاہتے ہیں. دفاعی بجٹ بڑھانے کی بات آئے، یہ قوم اپنے گھر کے برتن، زیورات بیچ کے بھی آپ کو دے سکتی ہیں. مگر خدا را
کہ آپ عزت لوگوں کے دلوں میں پیدا کریں بجٹ بڑھانے سے اور یہ چیزیں کرنے سے اور شاہی خرچے کم کرنے اور ترقیاتی منصوبے روکنے سے یہ نہیں ہو سکتا. کیا صرف فوج ہی فوج ہے, اس کے بغیر کچھ نہیں ہے ملک کے اندر. تو یہ جو فیصل واوڈا صاحب نے بات کی ہے یہ بڑی حیران کن بات ہے. ڈیمانڈ نہیں کر سکتے, حقیقت پسندی ہونی چاہیے, ریالٹی کو دیکھنا چاہیے. پھر انہوں نے کہا جی کہ دھمکی دیکھیں آپ, یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے دھمکی ہے, بازریہ فیصل واوڈا صاحب دی گئی ہے. وہ کیا کہتے ہیں, دھمکی دیتے ہیں کس کو؟ عمران خان کو. کیونکہ عمران خان نے پہلے جو بیان دیا, میں اس کے اوپر بھی آتا ہوں, پوری اسٹیٹمنٹ ان کی آ گئی ہے. مجھے عمران خان کی مشکلات بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, قانون کا شکنجہ سخت ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, مجھے فیض حمید کا فیصلہ نظر آ رہا ہے, مجھے ارشد شریف کا کیس کھلتا نظر آ رہا ہے. وہ تو بھائی کیوں نہیں کھولتے؟ چیخ رہے ہیں, چلا رہے ہیں, وہ کمیشن کی رپورٹ کیوں نہیں آ رہی, ارشد شریف کا کیس کیوں نہیں ہو رہا؟ کھولو اس کو, بند کر کے کیوں رکھا ہوا ہے, دھمکی کیوں دیتے ہو؟ قانون کا شکنجہ سخت ہوگا اور فیض حمید ہو, 22 کو لٹکاؤ, الٹا لٹکاؤ فیض حمید کو پھانسی کے اوپر. کوئی ایگزامپل سیٹ کرو کہ آپ بھی اپنے ادارے کے اندر سے احتساب کرتے ہیں, ہاں فیض حمید اور عمران خان ایک پیج کے اوپر تھے, ہاں جنرل باجوہ بھی ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے. اگر انہوں نے غلط کیا تو اس فیض حمید کو پھانسی دو, میں دنیا کا پہلا شخص ہوں گا جو سب سے زیادہ خوش ہوں گا, مٹھائی بھی بانٹ دوں گا. اس کو لٹکاؤ الٹا, یہ دھمکی کیوں؟ جو فیض حمید ہے اس نے جو غلط چیزیں کی ہیں آپ کے پاس ہے, اسے الٹا لٹکاؤ, اس کو پھانسی دو اور ویڈیو کے ذریعے پوری قوم نہیں پوری دنیا کو دکھا دو. عمران خان کو بتا دیا جائے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر بادشاہ ہی ہیں اور بادشاہت کی قید میں کمرے بہت چھوٹے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ اب ایسے بچگانہ بیانات سے بچنے کی کوشش کریں. اگر ان کو لگتا ہے بادشاہت ہے تو بادشاہت ہی سمجھ لیں. اس کو فیصل واوڈا کی عمران خان کو تنگ قید خانوں سے ڈرانے کی کوشش کی گئی. وہ پہلے سے کون سا بڑی قید خانے میں ہے, بڑا قید خانہ ہے, وہ پہلے سے کون سی گرمی میں نہیں ہے, وہاں پہ اے سی لگے ہیں. تو عمران خان نے کہا کہ جنرل عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے بجائے جنگل کا بادشاہ سلامت بننا چاہیے. اس کا مطلب ہے کہ عمران خان ٹھیک نہیں ہوئے. جب تک عمران خان 15 سے 20 سال تک جیل میں نہیں رہیں گے, انہیں رگڑا نہیں لگے گا, یہ سیدھے نہیں ہوں گے. عمران خان کو ان کی بہنیں مروا رہی ہیں, جاوید چودھری. ہاں جاوید چودھری صاحب یہ سارے ماؤتھ پیس ہیں ان کے, منیب فاروق, فیصل واوڈا, جاوید چودھری, انصار عباسی, جس کے میں کالم پڑھ کے میرا ذہن پک گیا, آپ سمجھ آئی یہ بیچارے لوگ کچھ بھی نہیں ہیں. اچھا 15 سے 20 سال اس کو ساری زندگی جیل میں رکھیں, یہ نہیں ڈرے گا. آپ واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ عمران خان کو رگڑا دے کے سیدھا کرنا چاہتے ہیں, لیکن یہ گھی ٹیڑھی انگلی سے نکلے گا. تو عمران خان کو رگڑا دیں, مار دیں, بہنیں مروا رہی ہیں, چیزیں کریں, نہیں ڈیل کرے گا. حامد میر کہہ چکا ہے. آپ بیان دیکھیے فیلڈ مارشل بننے کے اوپر جو اعتزاز احسن انہوں نے کہا ایئر فورس کے چیف کو جو ہے وہ فیلڈ مارشل بننا چاہیے تھا. جنگ تو اصل میں انہوں نے لڑی, میں ان کی بات کوٹ کر رہا ہوں. تو اب ان کے ذریعے آپ کہہ رہے ہیں کہ رگڑا لگائیں گے, یہ کریں گے, 15 سے 20 سال جیل میں رکھیں گے. بھائی 15 سے 20 سالوں میں پتہ نہیں جاوید چودھری صاحب آپ بھی زندہ ہوں گے یا میں بھی ہوں گا یا نہیں. عمران خان بھی شاید دنیا سے چلا جائے, ہو سکتا ہے باقی زندہ رہے, ہو سکتا ہے کوئی اور 15-20 سالوں تک عہدے سے ریٹائرڈ ہو جائے, قبر میں پہنچ جائے. یہ دکھاوے کی باتیں ہیں ساری. آپ رگڑا دے دے کے اس کو 2 سال ہو گئے نا جیل میں رکھ کے, کہتے تھے نا 3 دن نہیں گزارے گا, نشہ کرتا ہے. تو یہ دھمکیاں عمران خان کو کبھی بھی کمزور نہیں کریں گی. جس طرح سے میں چیزیں دیکھ رہا ہوں, جو حالات نظر آ رہے ہیں, یہ تحریک چلے گی. اور میں کہتا ہوں اللہ کرے اور ظلم ہو اس عوام کے اوپر, معاشی طور کے اوپر, جسمانی طور کے اوپر, ذہنی طور کے اوپر اتنا ظلم کیا جائے کہ اس کے بعد کوئی انقلاب آئے. اور اس ظلم کے اوپر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے معذرت کے ساتھ, جو اس سے پہلے ہوا نظام ننگا اور گنجا ہوا نا. اور بھائی جان جب اپنوں سے آزادی لینے کی بات آ جائے, اپنوں سے انصاف لینے کی بات آ جائے, ملک میں آئین نہ ہو, قانون نہ ہو, ججوں کے کمروں میں کیمرے لگا دیے جائیں, انہیں بلیک میل کیا جائے, تو پھر وہ ملک انقلاب مانگتا ہے. تو اس قوم کو جب تک لتر نہیں پڑیں گے, ظلم جبر ستم نہیں ہوگا, تب تک حالات بہتر نہیں ہوں گے. یہ کئی دفعہ ہم بھی زور چیخ چلا کے باتیں اس لیے کرنا پڑتی ہیں کہ حالات جو ہے نا وہ ہے ہی, ہم ایسے دیش سے تعلق رکھتے ہیں جہاں نہ بات کا سر ہے نہ پاؤں ہے. تو پھر ہمیں بعض چیزوں کو بیان کرنے کے لیے تھوڑا سا زور سے بولنا پڑتا ہے. اور دوسری جانب میں عمران خان صاحب کا ٹویٹ پڑھتا ہوں, اور اس ٹویٹ کے بعد دوڑیں لگ گئی ہیں, اور رانا ثناء اللہ صاحب بیرسٹر سیف سے ملنے کی کوشش کی جا رہی ہے, مذاکرات کیے جائیں. بھائی یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے. جن سے بات کرنی ہے, جنہوں نے کرنی ہے, انہوں نے کہہ دیا 15-20 سال رگڑا لگائیں گے. دوسرے کہتے ہیں بادشاہت جو ہوتی ہے, خان صاحب کو بتا دینا چاہتے ہیں, اس میں کمرہ چھوٹا ہوتا ہے. آپ کی نیت و ارادے تو سامنے آ گئے, اور اچھی بات ہے. خواجہ سعد رفیق بہت اچھے انسان, رانا ثناء اللہ بہت اچھے اس اعتبار سے کہ وہ چاہتے ہیں ایسے ہو. ایسا موقع ہے
क्यों ना ऐसे हो पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, और अगर इनको भी समझ आ जाए इमरान खान साहब लोगों को, तो ये आपस में मिल बैठें तो किसी माई के लाल, फैसल वावड़ा, जावेद चौधरी, किसी इस्टेब्लिशमेंट की जुर्रत कि वो अवाम के नुमाइंदों को ऐसे धमकी दे सकें, आप सारे एक हो जाएं, ये बुग़्ज़ व अनात ख़त्म कर दें। मैं कहता हूँ कि ये मौलाना फजल रहमान जरदारी, इमरान खान, नवाज शरीफ, मरियम, ये लोग फरिश्ता सिफ्त हैं उनके मुकाबले में, ये फरिश्ते हैं, ये इतने अच्छे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। मैं सब की बात कर रहा हूँ, सिर्फ अगर वो मुदाखलत ना करें और ये उनके टाउट ना बने, और अगर मिसाक जमहूरियत पीपल्स पार्टी और नून लीग करे और इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट के टाउट ना बन जाएं, जब इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट को आंखें दिखाएं और चीज़ें करें और उन्हें रास्ता रोकने की कोशिश करें, तो पीपल्स पार्टी और नून लीग उनके टाउट ना बन जाएं, ये सारे आपस में एक हो जाएं, अच्छी नीयत कर लें। किसी की जुर्रत नहीं है कि वो सियासत में मुदाखलत करे या किसी जज के कमरे में कोई कैमरे लगा दे। बात सिर्फ इतनी सी है, ज़िंदगी छोटी है। मुझे बताएं, अल्लाह ताला सबको ज़िंदगी दे, क्या उम्र हो चुकी है इमरान खान की? जरदारी साहब की हालत देखें, मौलाना साहब को देख लें, नवाज शरीफ साहब की उम्र देख लें, शहबाज शरीफ साहब को देखें। आखिर आप नई नस्लों को क्या दे के जाएंगे? वो भाईजान, आप लोग मरेंगे ना, अल्लाह को क्या मुंह दिखाएंगे? क्या किया आपने कौम के लिए? आप सिर्फ एक काम कर दें तो मैं कहता हूँ ये जिहाद के मुतरादिफ होगा कि सब लोग यकजा हो जाएं और इस्टेब्लिशमेंट को सियासत करने से और उनकी नीतियों और इरादों को कुचलने से रोक दें। तो ये मुल्क जो है, अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत चीज़ें इसको दी हैं, इसको कोई माइकल लाल नहीं छेड़ सकता, कुछ नहीं हो सकता, सारी चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। खान साहब ने कहा कि मुझे आज खैबर पख्तूनख्वा के इलाके में किए गए ड्रोन अटैक्स के हवाले से तफसीलात पता चली। मैं ड्रोन हमलों में मासूम पाकिस्तानी शहरियों की शहादत पर नहायत रंजीदा हूँ और उसकी शदीद मज़ामत करता हूँ। मैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को हिदायत करता हूँ कि वफाकी हुकूमत को एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं और इन ड्रोन हमलों को फौरी तौर पर रुकवाएं। ड्रोन हमलों में मासूम शहरियों की हलाकत से दहशत गर्दी कम नहीं होती बल्कि मज़ीद बढ़ती है। हमारी कई सालों की जदोजहद के बाद पाकिस्तान में अमेरिकी ड्रोन हमले रुके थे। अगर आप दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ हैं तो अपने ही लोगों के घरों पर बम मत गिराएं। किया ना भारत ने अटैक, APS स्कूल के जो बच्चे थे वो शहीद हो गए ना, यहाँ आप फील्ड मार्शल बन रहे हैं, तकारीब हो रही हैं, गॉर्ड ऑफ ऑनर दिया जा रहा है। उधर भारत जो है वो अपना काम कर रहा है। वो गौरव आर्या सरेआम बैठ के कह रहा है BLA वालों के नंबर हैं, राब्ता है, हम पाकिस्तान के अंदर घुस के मारेंगे, वो मार रहे हैं। तो आपकी तरजीहात क्या है? इमरान खान को तुन के रखना है, 15-20 साल जेल में रखना है, अच्छा अपनी फ़ौज की तनख्वाही बढ़ानी है, फ़लाँ चीज़ करनी है, सेल छोटा करना है। आपके दिमाग से इमरान खान ही नहीं निकल पा रहा। आप खाक कौम का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। माशाल्लाह जनरल आसिम मुनीर फील्ड मार्शल बन गए हैं। वैसे बेहतर था कि वो फील्ड मार्शल की जगह खुद को बादशाह का टाइटल देते। अच्छा, कहते हैं ये आप खुद से एक्सटेंशन देंगे, खुद से अपनी रिटायरमेंट का ऐलान करेंगे, ये प्रमोशन भी करेंगे, ये अपॉइंटमेंट्स भी करेंगे, इतने बड़े बन गए हैं। मैं दाद देता हूँ उज़्मा बुखारी को, जो उसने अल्फाज कहे हैं फैसल वावड़ा के हवाले से, पाकिस्तान का सस्ता शाहरुख खान। बिल्कुल ठीक कहा उज़्मा बुखारी ने, बहुत अच्छा बयान दिया। फिर उसने बिल्कुल ठीक किया कि ये शख्स जो है, इसकी ना कोई पार्टी है ना कोई जमात है, ये सिर्फ सेनेट का मेंबर है और मुस्लिम लीग नून कभी भी एजाज़ी फील्ड मार्शल रखेगी। नवाज शरीफ साहब आज भी खुश नहीं है ये फील्ड मार्शल का टाइटल देने के ऊपर। कल ये चाहते हैं ना फैसल वावड़ा के बकौल के हम कानून साजी, आइन साजी करवा के सेनेट और पार्लियामेंट से कानून मंजूर करवा के, तो जैसे फील्ड मार्शल के इख्तियारात जनरल अयूब खान के पास थे, जो कि वो खुद डिक्टेटर थे, तो इसलिए उन्होंने वो सारी चीज़ें खुद से कर ली थी। और जब रिटायर्ड होने के ऊपर या ओहदा छोड़ने पे आए तो उन्होंने अपने तमाम इख्तियारात एक हाथ से दूसरे हाथ जनरल यहिया खान के सुपुर्द किए। अब ये एजाजी तौर के ऊपर है। काबीना ने फैसला दिया है, आइन में तब्दीली और तरमीम नहीं हुई, इसको सेनेट और पार्लियामेंट ने पास नहीं किया। तो इसी बात के ऊपर उज़्मा बुखारी ने कहा कि ये पाकिस्तान का सस्ता शाहरुख खान है, इसके कहने के ऊपर चीज़ें नहीं होगी और किसी सूरत नून लीग और पीपल्स पार्टी फील्ड मार्शल को एजाजी ही रखेंगे, वो पूरे इख्तियारात नहीं देंगे। उन्हें पता है ये तो वो काम है कि आप बैल मुझे मार। फिर कहते हैं कि फील्ड मार्शल की जगह खुद को बादशाह का टाइटल देते, क्योंकि इस वक्त मुल्क में जंगल का कानून राज है और जंगल के कानून में तो बादशाह होता है। मेरे साथ जो डील की अफवाहें फैलाई जा रही हैं, कोई डील हुई है ना ही डील के हवाले से बातचीत जारी है, ये सब झूठ है। हमारी फोर्सेस खुसूसन एयर फोर्स ने जिस तरह से मोदी के इल्ज़ाम को नाकाम बनाया, उसके बाद मुझे खदशा है कि आप मज़ीद हमाकत करेगा, जिसके लिए हमें बतौर कौम तैयार रहना चाहिए। और क्या करे इमरान खान, बंदूक लेके वहाँ लड़े। हमारी फोर्सेस खुसूसन एयर फोर्स के बारे में उन्होंने जिक्र किया और आप कहते हैं कि मैं खुद इस्टेब्लिशमेंट को दावत दे रहा हूं कि अगर पाकिस्तान के मफाद में बात करना चाहते हैं, पाकिस्तान की फ़िक्र है, तो आकर बात करें।
اس وقت ملک کو بیرونی خطرات، بڑھتی ہوئی دہشت گردی اور معیشت کی بحالی کے لیے اکٹھا ہونا پڑے گا. میں نے پہلے اپنے لیے کچھ مانگ رہا تھا، نہ اب کچھ مانگوں گا. پاکستان میں اس وقت ایسا ماحول بنا دیا گیا ہے کہ قانون صرف کمزور کے لیے ہے، طاقتور کے لیے نہیں. یہی نظام کی سب سے بڑی خرابی ہے. جمہوریت دو بنیادی چیزوں پر قائم ہوتی ہے: قانون کی بالادستی، رول آف لا، اخلاقی اقدار، موریلٹی. آج جمہوریت کے ان دونوں ستونوں کو زمین بوس کر دیا گیا ہے. جو حالات چل رہے ہیں وہ اس بات کے غماز ہیں کہ جمہوریت کی روح کو کچلا جا رہا ہے. جب آپ لوگوں کو یہ پیغام دیں گے کہ جتنا بڑا چور ہوگا اتنا بڑا عہدہ ملے گا، تو انصاف کا جنازہ نکل جاتا ہے. آصف زرداری کی بہن کے خلاف 5 اپارٹمنٹس کا کیس نیب کے پاس ہے. جو ملازمین کے نام پر ہیں وہ خود ملک سے باہر ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں. شہباز شریف پر 22 ارب روپے منی لانڈرنگ کا کیس تھا. اس کے باوجود اسے وزیر اعظم بنا دیا گیا. پچھلے 3 سالوں میں پاکستان کے اخلاقی اقدار اور آئینی ڈھانچے کو بالکل تباہ کر کے رکھ دیا گیا ہے. توشہ خانہ 2 کیس میں مذائقہ خیز ٹرائل دوبارہ شروع کیا گیا. باقی جیل کی طرح جیل کورٹ بھی ایک کرنل کی مرضی سے چلائی جاتی ہے. میری بہنوں اور وکلا تک کو کورٹ میں آنے سے روکا جا رہا ہے. میرے رفقا تک کو مجھ سے نہیں ملنے دیا جاتا. میرے بچوں سے کہیں کہ ماں میری بات نہیں کروائی جاتی. میری کتابیں تک نہیں پہنچنے دی جاتی اور نہ ہی میرے ذاتی مالج تک رسائی دی جاتی ہے. یہ سب عدالتی احکامات اور قوانین کی مسلسل توہین ہے. سابق وزیر اعظم عمران خان کی اڈیالہ جیل میں قائم غیر قانونی ٹرائل کورٹ میں اپنے وکلا، اہل خانہ اور صحافیوں سے گفتگو. 21 مئی 2025 کو گزشتہ روز انہوں نے یہ گفتگو کی. ولاگ آج کا لمبا ہو گیا. اپنا خیال رکھیے، اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں. تو جلد انشاءاللہ آپ سے پھر ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.